بھی روزہ مبارک دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اب میں دعوت دیتی ہوں سر کو کہ وہ آئیں اور محفل میلاد کے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ. ابھی ہمارے ایک نعت خواں میرے دوست ہیں ریاض احمد خان، وہ بھی تشریف لانے والے ہیں، ان سے بھی ایک بہت ہی خوبصورت نعت سنیں گے انشاءاللہ. اور ان کے ساتھ میں میرے ایک دوست ہیں، سی ایس پی آفیسر ہیں، ماسکو میں کونسلر رہے ہیں، ان کی بھی چند باتیں سنیں گے تو انشاءاللہ وہ تھوڑی دیر میں پہنچ جائیں گے. اور یہاں میری اہلیہ بھی بیٹھی ہیں، ان سے بھی چند باتیں سنیں گے. تو میں اپنے موضوع پر آتا ہوں. پھیلائے ہوئے گوشہ دامہ کے تجسس، پھیلائے ہوئے گوشہ دامہ کے تجسس، سائنس محمد کا پتہ پوچھ رہے ہیں. میں یہ جو مہمان بچی ہے اس سے ایگری کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بھرپور ساتھ نہیں دیا. جب بھی جہاں بھی اپنے کریم آقا کا ذکر کیا جائے، وہاں اگر دلوں میں ٹھنڈ نہ پہنچے، قلب میں سکون نہ پہنچے، تو پھر اپنے ایمان کا محاسبہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے ابتدا، جو کریم رب ہے اور دلوں کے بھیدوں سے بھی خوب واقف ہے، تمام کائنات کا خالق و مالک ہے، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی نے ہمیشہ قائم رہنا ہے. سارے کے سارے نظام اسی کریم رب کے ہیں، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے، جو قدیر ہے، جو قوی ہے، جو کافی ہے، جو عزیز ہے، جو ودود ہے، جو رحمان ہے، جو رحیم ہے. اگر وہ رب راضی ہے تو سمجھنے کے بعد بن گئی، اور اگر اور رب کریم راضی نہیں ہے تو یہی سمجھ لی کہ سارا کا سارا سفر بیکار ہے. رب کو کیسے راضی کرنا ہے، اس کی کیا پہچان ہے، اس کی پہچان کس نے کرائی، یہی زندگی کا سفر ہے. اللہ تعالیٰ کے محبوب، ہم سب کے آقا و مولا، تاجدار انبیاء، امام الانبیاء، صاحب تاج والمعراج، سید الارض والارض، صاحب جود والکرم، سید المرسلین، خاتم النبیین، امام القبلتین، صاحب کعبہ قوسین، سید الابرار، جد الحسن والحسین، ابی القاسم، محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے در پر ہمیں آنا ہوگا. یہ ساری کائنات انہی کی وجہ سے تخلیق ہوئی، وہی منبع کائنات ہے، وہی وجہ تخلیق کائنات ہے. اور یہ سب کچھ جاننے کے لیے ہمیں پھر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کو جاننا ہو. امام مہدی الفاسی اپنی کتاب شرح دلائل الخیر فرماتے ہیں
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے اگر کسی کے کلیجے میں ٹھنڈ نہیں پڑتی تو یہ سوچ لے کہ اس کے سینے میں جو دھڑکنے والا دل ہے وہ کسی مومن کا دل نہیں ہو سکتا۔ سیدھا میلاد کے موضوع پر آتا ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ طے کرنا پڑے گا کہ ہم میلاد کیوں مناتے ہیں۔ ہم جب میلاد کے لیے بیٹھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ہمیں اصول وضع کرنا ہوگا۔ ابھی آپ جب بیٹھے ہیں یہاں میلاد منانے تو کیا کیا ہے بتائیں نا؟ رسول اللہ کا ذکر کیا ہے، ان کی نعت سنائی ہے، ایسا ہی کیا ہے نا؟ تو پھر ہمیں یہ دیکھنا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو وہی کریں گے جو صحابہ اکرام نے کیا، ایسے ہی کہتے ہیں نا؟ کہتے ہیں کہ جو قرآن میں ہے ہم وہ کریں، جو حدیث میں ہے ہم وہ کریں۔ جب شروع شروع میں اسلام کا آغاز ہوا، سرکار نے نبوت کا اعلان کیا، تبلیغ کا آغاز کیا، تو جب مکہ میں تبلیغی جماعت آئی تو اس وقت یہ جو آج کل ٹوٹیاں ہیں نا، یہ نہیں تھی، لوٹے سے وضو کیا جاتا تھا۔ تو آج وہ اعتراض کرنے والے کیوں ٹوٹیوں کے نیچے بیٹھتے ہیں؟ ایسا ہی ہے نا؟ تو ہمیں یہ سوچنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا۔ بلکہ اس وقت گاڑیاں بھی نہیں، جہاز بھی نہیں، خچر موجود، اس پہ سفر کیا جاتا۔ آج ایک طرف خچر کھڑا ہو اور ایک طرف گاڑی کھڑی ہو تو وہ جو مفتی بنے ہوتے ہیں، علامہ بنے ہوتے ہیں، خچر پہ نہیں بیٹھتے، اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ تو اس وقت تو سارا سفر مکہ سے مدینہ، جدھر بھی ہجرت کی جاتی تھی، جدھر بھی جایا جاتا تھا، ایسے ہی کیا جاتا تھا۔ خیر میں آپ کو نتیجے تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ۔ دو حدیث مبارکہ ہیں، ایک کے راوی حضرت ابو موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسرے کے راوی ہیں حضرت معاذ ابن جبل۔ یہ دونوں یمن کے قاضی ہیں اور دونوں حدیث مبارکہ کا جو موضوع ہے وہ تقریباً ایک ہی ہے۔ حضرت موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے قاضی کا عہدہ دیا، جج بنایا، تو پوچھا کہ فیصلے کیسے کرو؟ تو حضرت موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ حضور میں قرآن سے دیکھوں گا۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر فرمایا اگر وہ بات قرآن میں نہ ہوئی تو کیا کرو؟ تو فرمانے لگے یا رسول اللہ، حدیث رسول کو سامنے رکھوں گا۔ پھر سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر وہ بات حدیث رسول میں بھی نہ ہوئی تو کیا کرو گے؟ تو فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ، میں قرآن و حدیث دونوں کو سامنے رکھ کر اپنی رائے قائم کروں گا، تو پھر میں فیصلہ کروں گا۔ اس پر سرکار نبی مکرم احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا، اور فرمانے لگے کہ یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت میں ایسے لوگ پیدا کیے ہیں جو تفکر کریں گے، جو فقہ سے اپنی بات کو مکمل کریں گے اور اس کا فیصلہ کریں گے، یعنی ان مسائل کا حل ڈھونڈنے۔ اب دیکھیں کہ ایک فرقہ ایسا ہے جو کہتا ہے کہ میں تو وہی کروں گا جو قرآن میں پایا جاتا ہے،
دوسرا کہتا ہے کہ میں تو وہی کروں گا جو حدیث میں پایا جاتا ہے, باقی سب بدعت ہے. اور دوسری جانب سرکار علیہ السلام نے حضرت موسیٰ اشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو سراہا اور تعریف فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ میری امت میں اللہ تعالیٰ نے ایسے افراد پیدا کیے. میں اب دیکھیں کہ کتے کا گوشت کہیں قرآن میں نہیں آیا کہ حلال ہے یا حرام ہے. اسی طرح کا جو بھی مرچ اور مکروہ چیزیں گوشت وغیرہ ان کا جب ذکر کرتے ہیں تو بتایا جاتا ہے, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, مشکات شریف کی حدیث ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ میرا کیا ہوا حرام اللہ کا کیا ہوا حرام ہے, میرا کیا ہوا حرام اللہ کا کیا ہوا حرام ہے. اللہ کے نائب ہیں, اطیع اللہ و اطیع الرسول. اب دیکھیں کہ محفل میلاد میں کیا ہوتا ہے, حمد و ثنا کی جاتی ہے. ابھی میں نے آپ سے پوچھا کہ حمد و ثنا کی جاتی ہے. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منبر شریف پر بٹھایا تو دعا دی, یا اللہ روح القدس کے ذریعے تو حسان بن ثابت کی مدد فرما. ایک حدیث میں ہے کہ سرکار نے فرمایا آسان اپنا کلام سنا اور اللہ تمہارے کلام کو نیچا نہ دے. وہ نعت سناتے اور سرکار سنتے اور وہاں بیٹھے ہوئے صحابہ کرام بھی ساتھ بھاد و تحسین دیتے. پھر اگر میلاد بنانا آقا علیہ السلام کی ثنا خوانی کرنا, ان کی تعریف و توصیف کرنا ہے تو پھر یہ ثابت ہوا, یہ تو سرکار علیہ السلام کی حیات میں بھی ہوتا رہا ہے. حضرت حسان بن ثابت نے کر کے دکھایا. پھر دوسری طرف جب جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ کہاں لکھا ہے جلوس نکالنا, نکال کے جو ہے وہ میلاد میں لایا جائے. اس کے لیے بھی واضح طور پر حدیث مبارکہ کا مطلب ملتا ہے جب نبی علیہ السلام مدینہ شریف تشریف لائے, آپ نے مسجد قبا میں قیام فرمایا اور یہ واقعہ تو حدیث میں واضح طور پر وضاحت کے ساتھ موجود ہے کہ جب حضور تشریف لائے تو اہل مدینہ نے جلوس نکالا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا. ابھی یہ جو بچی نعت پڑھ رہی تھی, چھوٹی بچیوں نے وہ نعت طلع البدر علینا پڑھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا استقبال جلوس نکالا. لیکن پھر بھی یہ بدبخت کہتے ہیں کہ یہ سیاح ستہ میں نہیں ہے, یہ کتب حدیث میں نہیں ہے. کبھی پڑھی ہو تو پتہ ہو نا کہ اسی میں مشکات شریف بھی ہے, اسی میں بخاری شریف بھی ہے. بلکہ علم سیکھا پر دین داری نہ آئی, علم سیکھا پر دین داری نہ آئی, بخارا گیا پر بخاری نہ آئی. مشکات شریف ترمذی شریف میں ایک پورا باب, مشکات شریف اور ترمذی شریف میں ایک پورا باب میلاد النبی شریف پر موجود ہے اور اس کے بعد سیرت النبی کا ذکر ہے. پر کوئی پڑھے تو پتہ چلتا ہے. ہندوستان میں دو چینل ہیں حدیث مبارکہ کے جو ہمیں ملتے ہیں. ایک کا تعلق حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے ہے اور دوسرا شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ.
شاہ ولی اللہ کی کتاب در سمیر فی مبشرات نبی الامین عربی میں ہے، اس میں حضرت شاہ ولی اللہ جس کو سارے مانتے ہیں، چاہے وہ وہابی ہے، نجدی ہے، سنی ہے، بریلوی ہے، دیوبندی ہے، سبھی ان کو مانتے ہیں، وہ اس میں واقعہ نقل کرتے ہیں در سمیر میں کہ میرے والد صاحب عبد الرحیم شاہ صاحب محدث دہلوی ہر سال 12 ربیع الاول کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منایا کرتے تھے اور بہت ہی دھوم دھام کے ساتھ منایا کرتے تھے، لیکن ایک سال حالات کچھ سازگار نہیں تھے کہ اس دھوم دھام سے منا سکیں، تو اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا تو کچھ ٹکے نکلے، اس وقت ٹکے ہوا کرتے ہوا تو جتنے بھی وہ ٹکے ان کے پاس موجود تھے انہوں نے اس کے چنے منگوا لیے اور اپنے سامنے ڈھیری ڈال کے ان چنوں کی اور اپنے دوستوں کو اکٹھا کر کے آقا کا میلاد منایا، اور وہ واقعہ نقل کرتے ہیں اسی کتاب میں کہ اسی رات شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی، جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہی چنے پسند فرمایا اور اس پر خوشی کا اظہار کیا، یعنی کہ ان کا یہ عمل بھی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی برگاہ میں قبول ہوا۔ اور دوسرا چینل شاہ محدث عبدالحق دہلوی کا ہے، جنہوں نے 1052 عیسوی میں وصال فرمایا، یہ بڑے ہی پائے کے بزرگ تھے جن کا مزار جو ہے وہ انڈیا میں پایا جاتا ہے، بڑا ایک خوبصورت واقعہ ہے، ان کی کتاب ہے اخبار الاخیار فارسی زبان میں ہے اور مدینہ پبلشنگ کمپنی نے اس کو چھاپا ہے اور اس کا ترجمہ جو ہے وہ مولوی محمد فاضل اور مولوی محمد عاشق الہی بلند شہری نے کیا ہے، صفحہ نمبر 624 پر انہوں نے عبارت درج کی ہے، لکھتے ہیں اے اللہ تبارک تعالیٰ، یہاں میں اس اپنی جو ہے نا بات کا اختتام بھی کرتا ہوں، فرماتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ، اے اللہ تبارک تعالیٰ، عبدالحق کے پاس کوئی عمل ایسا نہیں جو تیرے دربار میں پیش کرنے کے لائق، عبدالحق کے پاس کوئی عمل ایسا نہیں جو تیرے دربار میں پیش کرنے کے لائق، ہر عمل ایسا ہے جس میں فساد نیت شامل ہے، مگر یا ارحم الراحمین، عبدالحق کا ایک عمل ایسا ہے جو یقیناً تیری برگاہ میں مقبول ہوگا، مگر اے یا ارحم الراحمین، عبدالحق کا ایک عمل ایسا ہے جو تیری برگاہ میں یقیناً قبول ہوگا، اور وہ یہ ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی برگاہ میں کھڑے ہو کے درود و سلام بھیجتا ہوں، وہ مشکاۃ شریف کی بھی انہوں نے شرح لکھی اور بھی کتب حدیث کی شرح انہوں نے لکھی، وہ اللہ تعالیٰ کو پیش کر سکتے تھے کہ میں نے یہ کام کیا ہے، میں نے یہ کام کیا ہے، میں نے یہ کام کیا ہے، وہ بھی ان کی مغفرت کے لیے شاید کافی ہوتا، لیکن انہوں نے عقیدے کی بات کر دی ہے کہ یا ارحم الراحمین، میرا کوئی عمل ایسا نہیں جس میں فساد نیت شامل ہے، لیکن ایک ایسا عمل ہے، وہ اپنی پوری تنبیہ اور یقین کے ساتھ اس میں لکھتے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی برگاہ میں کھڑے ہو کے درود شریف کے نذرانے پیش کرتا ہوں، اور وہ عمل یقین قابل قبول ہے۔ تو میں یہاں یہ میلاد شریف کے حق میں جو میں نے دلائل دیے ہیں، جو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہوا، جو صحابہ نے کیا، جو ہمارے اولیاء نے کیا، وہ میں نے آپ کو بتایا ہے، تو اس کو سمجھنے کے لیے میرے خیال میں یہ بات کافی ہے، اس لیے مناتے ہیں۔ تو اب میں اپنے بھائی جناب ریاض احمد خان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح سرائی کے لیے جو وہ مائک پہ آ جائے۔